أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود حلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب اے ایمان والو پورا کرو عہدوں کو حلال ہوئے تمہارے لیے چوپائے مویشی سوائے ان کے جو تم کو آگے سناوے جائیں گے مگر حلال نہ جانو شکار کو احرام کی حالت میں اللہ حکم کرتا ہے جو چاہے اے ایمان والو حلال نہ سمجھو اللہ کی نشانیوں کو اور نہ ادب والے مہینے کو اور نہ اس جانور کو جو نیاز کعبہ کی ہو اور نہ جن کے گلے پٹا ڈال کر لے جاوے کعبے کو اور نہ آنے والوں کو حرمت والے گھر کی طرف جو ڈھونڈتے ہیں فضل اپنے رب کا اور اس کی خوشی اور جب احرام سے نکلو تو شکار کر لو اور باعث نہ ہو تم کو اس قوم کی دشمنی جو کہ تم کو روکتی تھی حرمت والی مسجد سے اس پر کہ زیادتی کرنے لگو اور آپس میں مدد کرو نیک کام پر اور پرہیزگاری پر اور مدد نہ کرو گناہ پر اور ظلم پر اور ڈرتے رہو اللہ سے بے شک اللہ کا عذاب سخت ہے۔ اللہ رب العزت نے سورہ مائدہ کے پہلی آیت کے ایک چھوٹے سے ٹکڑے میں یہ ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود کہ ایمان والو تم اللہ رب العزت سے کیا ہوا معاہدہ اور بندوں سے کیا ہوا معاہدہ پورا کرو۔ اللہ رب العزت سے معاہدات کئی قسم کے ہیں، ایک قسم تو یہ ہے کہ عقائد اور ایمانیات میں اللہ سے معاہدہ ہو گیا کہ اللہ رب العزت کو ایک ماننا ہے اور تمام رسولوں کو برحق جاننا ہے، فرشتوں کو خدا کی مخلوق اور معصوم مخلوق سمجھنا ہے اور ان کے بارے میں یقین کرنا ہے، اسی طرح قبر کے عذاب اور عذاب اور جزا اس کے بارے میں بھی یقین رکھنا ہے، قیامت کے دن کے بارے میں یقین رکھنا ہے، جنت کی نعمتیں اور جہنم کی سزائیں ان سب کے بارے میں یقین رکھنا ہے۔ ایک تو معاہدہ یہ ہو گیا، اور دوسرا معاہدہ یہ کہ اللہ رب العزت جو چیز حلال کرے ان کو حلال سمجھنا ہے اور جو چیز حرام کر دے ان کو حرام سمجھنا ہے، جو اللہ رب العزت حلال کر دے اس کو کبھی حرام نہ جانے۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا احلت لکم بہیمۃ الانعام، یہاں پر دو لفظوں کا تذکرہ ہے بہیمہ اور انعام۔ بہیمہ ہر قسم کے چوپایوں کو کہا جاتا ہے، چاہے وہ جنگلی ہو اور چاہے وہ پالتو ہو۔ اس سے تو یہ شبہ ہو سکتا تھا کہ ہر قسم کے چوپائے حلال ہے، لیکن اللہ رب العزت نے اسی کے ساتھ ساتھ انعام کا تذکرہ کر دیا۔ انعام کہتے ہیں پالتو جانوروں، ان دونوں کا تذکرہ اس لیے کیا بہت سے وحشی جانور ایسے ہیں کہ جو حلال ہے، اور پالتو جانور تو حلال ہیں۔ انعام کسے کہتے ہیں؟ اللہ رب العزت نے دوسری جگہ ارشاد فرمایا سمانیتا ازواج من الضأن اثنین ومن المعز اثنین، کہ وہ دمبوں کا جوڑا ہو نر اور مادہ، اور بکروں کا جوڑا ہو نر اور مادہ، ومن الابل اثنین ومن البقر اثنین، اور اونٹ کا جوڑا نر اور مادہ، اور گائے کا جوڑا۔ یہ آٹھ قسم کے جانور ہے جو حلال ہے، اللہ رب العزت نے ان کو حلال قرار دیا، لیکن ساتھ ساتھ بہیمت ان کا لفظ استعمال کر کے یہ اشارہ فرمایا کہ جو ان جیسے جانور ہو، اگرچہ وہ جنگلی جانور ہی کیوں نہ ہو، وحشی جانور ہی کیوں نہ ہو، وہ بھی حلال ہے۔ جیسے ہرن ہے، وہ نہ تو چیر پھاڑ کر کھاتی اور نہ گندگی کھاتی، بلکہ وہ بالکل مشابہ ہے بکری کے۔ اسی طرح نیل گائے ہیں،
وہ نہ چیر پھاڑ کر کھاتی اور نہ گندگی کھاتی، وہ مشابہ ہے گائے کی، تو وہ بھی حلال ہے۔ اللہ رب العزت نے اپنی حکمت سے ان جانوروں کو حلال کیا۔ اب یہ اللہ رب العزت کی ناشکری ہوگی کہ کسی قوم کو دیکھ کر ان کو اپنے اوپر حرام کر لے اور ان سے بچے، یہ اللہ رب العزت کی بہت بڑی ناشکری ہوگی۔ لیکن ساتھ ساتھ ایک سبق اللہ رب العزت نے ہم کو پڑھایا کہ جیسے بہت سی قوم ایسی ہے جیسے بت پرست ہوتے ہیں، مجوسی ہوتے ہیں، مشرکین ہوتے ہیں، وہ ان جانوروں کے ذبح ہی کو حلال نہیں سمجھتے، اچھا نہیں سمجھتے، تو تم ایسا بھی نہ کرو کہ ان کو اپنے اوپر حرام قرار دو۔ اور بہت سی قوم ایسی ہے کہ جو ہر قسم کے جانور کھاتے ہیں، وہ کتا بھی کھاتے ہیں، خنزیر بھی کھاتے ہیں، چوہا بھی کھاتے ہیں۔ آپ چائنیز لوگوں کے بارے میں شاید آپ جانتے ہوں گے کہ وہ ہر قسم کے جانور کھا جاتے ہیں، چوہا وہ کھا جاتے ہیں، سانپ وہ کھا جاتے ہیں، بچھو وہ کھا جاتے ہیں، ان کو بھونتے ہیں اور ان کو کھا جاتے ہیں۔ نہ ہم کو ہر قسم کے جانور استعمال کرنے ہیں، بلکہ اللہ رب العزت نے ہمارے اوپر فضل فرمایا، کرم فرمایا، اللہ رب العزت نے انہی جانوروں کو ہمارے لیے حلال کیا کہ جو ہمارے لیے مفید تھے، جو ہماری صحت کے لیے بھی مفید تھے اور ہمارے اخلاق کے لیے بھی مفید تھے۔ یاد رکھیں، جو جانور اللہ رب العزت نے حلال کیے ہیں اس کا اثر ہماری صحت پر صحیح پڑتا ہے اور ہماری روحانی صحت پر بھی صحیح اثر پڑتا ہے۔ ان تمام جانوروں کو اللہ رب العزت نے حرام قرار دیا جو جسمانی اعتبار سے انسان کے لیے نقصان دہ ہیں اور روحانی اعتبار سے بھی انسان کے لیے نقصان دہ ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کتے کو لے لیجئے، جسمانی اعتبار سے بہت خطرناک ہے انسان کے لیے۔ خنزیر کو لے لیجئے، روحانی جسمانی اعتبار سے تو اس کے بہت زیادہ نقصان ہے، لیکن روحانی اعتبار سے اس کا نقصان یہ ہے کہ جس قوم میں اس کا گوشت کھایا جاتا ہے وہ قوم بے شرم اور بے حیا ہو جاتی ہے۔ جیسے یہ اپنی ماں اور بہن کی کوئی رعایت نہیں کرتا اور ہر ایک کے ساتھ چلتا ہے، اسی طرح جس جو قوم اس کے گوشت کو استعمال کرتی ہے، پھر ان کے درمیان ماں بہن بیٹی اور بیوی کی کوئی تمیز نہیں رہتی، وہ ہر ایک کو استعمال کرتے ہیں۔ کتنا بڑا اللہ رب العزت کا احسان ہے کہ اللہ رب العزت نے انہی جانوروں کو حلال کیا کہ جو ہمارے لیے مفید تھے، اس لیے کہ اللہ رب العزت خالق کائنات ہے، اللہ رب العزت ان کی خاصیتوں کو جانتے ہیں کہ ان کا اثر انسان کے اوپر کیسے پڑے گا اور جو حرام ہیں ان کا اثر کیسے پڑے گا۔ احلت لکم بہیمت الانعام الا ما یتلا علیکم غیر محل الصید وانتم حرم۔ یہ سب قسم کے جانور حلال ہے، لیکن ایک صورت میں یہ حرام ہو جاتے ہیں، جب انسان احرام کی حالت میں ہو، چاہے عمرے کا احرام باندھا ہو یا حج کا احرام باندھا ہو، حالت احرام میں اجازت نہیں ہے محرم کے لیے کہ وہ ان کا شکار کرے اور شکار کر کے ان کو کھائے، یا اگر حالت احرام میں نہیں ہے، کوئی جانور حدود حرم میں آ گیا، اب حدود حرم کے اندر بھی اس کے شکار کرنے کی اجازت نہیں ہوگی، اس کے علاوہ اجازت ہے۔ ان اللہ یحکم ما یرید، بے شک اللہ رب العزت جو حکم چاہتا ہے وہ کرتا ہے۔ اللہ رب العزت نے یہ حکم کر دیا، یہ جانور حلال کر دیے، اب یہ جانور حلال ہی رہیں گے، چاہے بادشاہ عادل آئے چاہے ظالم آئے۔ چنانچہ حضرت تھانوی علیہ الرحمہ سے کسی نے سوال کیا گائے کے بارے میں، وہ باقاعدہ چھپا ہوا ہے حضرت کے امداد الفتاوی میں کہ حضرت ایسا ایسا معاملہ ہے اور یہاں کی حکومت تو پریشان کرتی ہے، تو حضرت تھانوی علیہ الرحمہ نے کہا کہ یاد رکھو مسلمانوں، اب یہ شعائر اسلام میں ہوگا، اب اگر تم اس سے رکو گے خاص طور سے قربانی کے موقع پر تو یہ تمہارے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ اگر وہ آج تم کو اس سے روک رہے ہیں، کل تم کو اذان سے روکیں گے، پھر اذان سے روکیں گے تو پھر نماز سے بھی روک دیں گے،
تمہاری عبادت گاہوں کے آنے سے بھی تم کو منع کر دیں گے. وہ ان کی دور بینی تھی، دور اندیشی تھی. لیکن آج چونکہ حالات ایسے ہی ہیں اور دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ بھی یہی ہے کہ انسان اس کو استعمال نہ کرے لیکن اس کو حلال جانے. بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں، یہ اب تو حرام ہو گیا، دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ آ گیا. دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ یہ نہیں ہے کہ یہ حرام ہو گیا، ہمیشہ حلال رہے گا. جو میں نے بتلایا کہ جو حکم آ گیا اللہ رب العزت کا اس طور پر کہ وہ حلال ہے، وہ قیامت تک حلال رہے گا، کوئی بھی طاقت اس کو حرام نہیں کر سکتی. تو اس لیے اس کا گوشت استعمال کرنا حلال تو ہے. مثال کے طور پر دوسرے ملک میں چلا گیا، اب ظاہر سی بات ہے وہاں تو یہ ملے گا، تو وہ یہ سمجھے کہ بھائی دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ ہے، اس سے رک جائے تو وہاں تو اس کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی، تو وہاں وہ استعمال کر لے. لیکن حالات کو دیکھتے ہوئے علماء نے یہی کہا ہے کہ اس سے بچا جائے. اس لیے کہ ایسی چیز استعمال کیوں کرے بندہ کہ جس سے اس کی عزت، آبرو، جان اور مال خطرے میں پڑ جائے. تو اس لیے اس کو استعمال نہ کرے، لیکن عقیدے کے اعتبار سے اپنا یہ یقین رکھے کہ یہ حلال ہے. اس کی وضاحت اس لیے کر دی گئی کہ بہت سے لوگ سوال کرتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ ولا الشہر الحرام ولا الہدی ولا القلائد ولا آمین البیت الحرام. اس آیت کے مفہوم کو سمجھنے کے لیے ذرا اس کا شان نزول سمجھنا بہت ضروری ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سن 6 ہجری میں عمرے کے لیے مکہ مکرمہ جانے کا ارادہ کیا اور اپنے ساتھ 1000 صحابہ کرام کا مجمع ساتھ لے لیا. تو وہاں مقام حدیبیہ پہ جا کر آپ نے مشرکین مکہ کو یہ پیغام پہنچایا کہ ہم عمرے کے ارادے سے یہاں آئے ہیں، جنگ کرنے کا کوئی ارادہ ہمارا بالکل نہیں ہے، آپ ہم کو عمرہ کرنے کی اجازت دیں. مشرکین مکہ نے صاف طور پر منع کر دیا اور کہہ دیا کہ ہم آپ کو مکہ مکرمہ آنے کی بالکل اجازت نہیں دیں گے. ہاں آئندہ سال آپ آ سکتے ہیں عمرے کی قضا کے لیے، اور آپ کو آئندہ سال بھی 3 دن ٹھہرنے کی اجازت ہوگی. اور اس کے اندر ایسی کڑی شرائط لگائی گئی کہ جو مسلمانوں کے عزت اور وقار کے خلاف تھی. ایسا محسوس ہو رہا تھا ان کی دفعات کو پڑھ کر کہ مسلمانوں نے دب کر صلح کر لی، اس کو صلح حدیبیہ کہتے ہیں. تو خیر مسلمان غم و غصے کے ساتھ واپس ہوئے. اب مقام حدیبیہ کے اس واقعے نے اور ایسی شرائط جو مسلمانوں کے لیے ذلت تھی بظاہر، ان شرائط نے مسلمانوں کے دلوں میں مشرکین مکہ کے لیے بہت غیظ و غضب اور نفرت پیدا کر دیا. اب وہ گئے تو ضرور، لیکن ان کے دل میں بہت زیادہ نفرت پیدا ہو چکی تھی. آئندہ سال انہوں نے عمرہ کیا اور قضا کی. دوسرا واقعہ یہ ہے کہ ایک شخص تھا جس کا نام تھا حاتم ابن ہند. وہ مدینہ منورہ کچھ سامانی تجارت لے کر گیا اور اس نے مدینہ منورہ میں فروخت کر دیا. اس کے بعد وہ اپنے ساتھ ایک آدمی لے کر گیا تھا، اس کو راستے میں کھڑا کر دیا اور اس کا جو ساز و سامان تھا وہ اس کے پاس ہی تھا. اب اس نے اس ارادے سے کہ میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں جاؤں گا اور اپنے اسلام کو ظاہر کروں گا تو مسلمان میرے اوپر بھروسہ کرنے لگیں گے. لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو وحی کے ذریعے خبر ہو گئی تھی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے آنے سے پہلے ہی صحابہ کرام کو بتلا دیا تھا کہ ایک شخص آنے والا ہے جو شیطان کی زبان سے بات کرے گا، اور یاد رکھیں کہ وہ کفر کے ساتھ آئے گا اور دھوکے کے ساتھ جائے گا. چنانچہ ایسا ہی ہوا، وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور بظاہر اس نے اپنے اسلام کو پیش کیا کہ میں اسلام لانا چاہتا ہوں، لیکن دل سے وہ مسلمان نہیں ہوا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو جانے دیا. جب وہ چلا تو اس نے دیکھا کہ مسلمانوں کے جانور چراگاہ کے اندر چر رہے ہیں. اب وہ ان کو ہانکا کر لے گیا. صحابہ کرام کو کافی دیر کے بعد معلوم ہوا، اس کا پیچھا بھی کیا لیکن وہ مسلمانوں سے بہت دور ہو چکا تھا، وہ مسلمان کی زد میں نہیں تھا.
دوسرا واقعہ یہ پیش آیا، اگلے سال جب مسلمان عمرۃ القضا کرنے کے لیے گئے تو ان کو زور زور سے تلبیہ پڑھنے کی آواز آئی۔ مسلمانوں نے جب دیکھا کہ یہ شخص تو وہی ہے کہ جو ہمارے اونٹوں کو ہنکا کر لے آیا تھا اور اپنے ساتھ انہی جانوروں کو قربانی کے لیے لے جا رہا ہے جو مسلمانوں سے چھین کر اور مسلمانوں کے جانوروں کو ہنکا کر وہ لایا تھا، تو مسلمانوں کے دلوں میں بہت غیظ و غضب پیدا ہوا اور یہ ارادہ کیا کہ ہم اس سے اپنے جانور چھین لے اور اس کا کام ہی تمام کر دیں۔ اور تیسرا واقعہ یہ پیش آیا کہ سن 8 ہجری میں مکہ مکرمہ فتح ہو گیا اور تقریباً پورا عرب اسلام کی ٹھنڈی چھاؤں کے اندر آ گیا، پورے عرب کے اندر اسلام کا بول بالا ہو گیا، مسلمانوں کو فتح ہوئی۔ لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اعلیٰ اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ کیا کہ تمام مشرکین کو معاف کر دیا، لا تصریب علیکم اليوم، آج تم سے کوئی انتقام نہیں ہے، سب کو امن و امان ہے، سب کو آزادی ہے۔ تو وہ ہر قسم کی آزادی سے اپنے کام کیا کرتے تھے، ہر طرح سے ان کو آزادی تھی، حتیٰ کہ وہ جب حج یا عمرہ کرتے تو وہی جاہلانہ طرز پر اور رسم و رواج کی پابندی کرتے ہوئے حج اور عمرہ کیا کرتے تھے۔ اب مسلمانوں کے دلوں میں انتقام لینے کا جذبہ پیدا ہوا اور ان کو وہی حدیبیہ کا واقعہ یاد آ گیا کہ ان ظالموں نے جب ہم کو حق اور جائز طریقے سے عمرہ کرنے سے روکا ہے، اب یہ تو ناحق اور ناجائز طریقے سے عمرہ اور حج کرتے ہیں، کیوں نہ ہم ان کا کام تمام کر دے اور ان سے تمام جانور چھین لے تاکہ ان کی آگے ہمت نہ پڑے۔ خلاصہ یہ ہے تینوں واقعات کا کہ مسلمانوں کے دلوں میں ان سے انتقام لینے کا جذبہ تھا، ان کو ختم کرنے کا جذبہ تھا کہ ان ظالموں نے ہمارے ساتھ کیا سلوک کیا اور ہم مسلمان ان کے ناجائز کام کو دیکھ رہے ہیں لیکن پھر بھی برداشت کر رہے ہیں۔ اب اللہ رب العزت تو علیم بذات الصدور ہے، وہ تو سینوں کے بھید کو جانتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے فوراً یہ آیت نازل فرما دی کہ اے مسلمانوں، بیت اللہ اور مسجدوں کا احترام تمہارا فرض ہے، کسی قوم کی دشمنی تم کو اس بات پر نہ ابھار دے کہ تم مسجد حرام کی بے حرمتی کرنے لگو۔ اگرچہ انہوں نے غلط کیا، اگرچہ تمہارے دل میں ان کے بارے میں نفرت ہے، لیکن تمہارے اوپر یہ فرض ہے کہ تم بیت اللہ کا احترام کرو، مسجد حرام کی تعظیم کرو اور اس کی کسی بھی قسم سے بے حرمتی نہ کرو۔ وہ کر رہے ہیں کریں، لیکن تم اپنے فرض کو نبھاؤ۔ یہ خلاصہ ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ، اے ایمان والو، حلال نہ سمجھو اللہ کی نشانیوں کو۔ یہاں نزول کے اعتبار سے تو مطلب یہی ہے کہ بیت اللہ کو جنگ اور جدال کے لیے حلال نہ سمجھو بلکہ اس کی حرمت کو باقی رکھو اور اس کا احترام کرو۔ لیکن روح المعانی میں حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ اور حضرت عطا رحمت اللہ علیہ کا قول یہ ہے کہ شعائر اللہ سے مراد یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو جو واجبات اور فرائض دیے ہیں ان سب کی بے حرمتی نہ کرو۔ بے حرمتی تین طرح سے ہوتی ہے، ایک تو یہ کہ اللہ رب العزت نے حکم دیا کسی کام کے کرنے کا، اب اس کی طرف انسان کی نظر ہی نہیں ہے، ایسی لاپرواہی ہے کہ اس کی طرف انسان جا ہی نہیں رہا۔ اللہ نے نماز کا حکم دیا، روزے کا حکم دیا، وسعت ہے حج اور زکوٰۃ کا حکم دیا، وسعت ہے قربانی کا حکم دیا، لیکن انسان اس کی کوئی قدر ہی نہیں کر رہا اور اس سے دور ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شعائر اللہ کی بے حرمتی کر رہا ہے۔ اور دوسری صورت یہ ہے کہ ادھورا کرتا ہے، کبھی نماز پڑھ لی کبھی نہیں، تو وہ مسلمان بھی شعائر اللہ کی بے حرمتی کر رہا ہے۔ اور تیسرا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے جیسے حکم دیا اس سے آگے بڑھ رہا ہے۔ مثال کے طور پر اللہ رب العزت نے یہ کہا کہ جب طلوع آفتاب ہو جائے
تو 15-20 منٹ کے درمیان کا جو وقفہ ہے اس میں تم کو نماز نہیں پڑھنی, لیکن وہ ان احکام کی کوئی پابندی نہیں کر رہا اور نماز پڑھ رہا ہے, تو یہ بھی شعائر اسلام کی توہین ہے, بے حرمتی ہے. مسلمان کے لیے اجازت نہیں ہے کہ وہ اس حد کو کروس کر دے, اس لائن کو کروس کر دے جو اللہ رب العزت نے متعین فرما دی. لیکن خاص چیزیں ہیں کہ جو اسلام کی پہچان ہوتی ہے, جیسے داڑھی کا رکھنا, یہ مسلمانوں کی پہچان ہے. اگر کوئی مسلمان داڑھی نہیں رکھ رہا تو وہ شعائر اسلام کی توہین کر رہا ہے, مرتکب ہے وہ شعائر اسلام کی توہین کا. یا اسی طرح مسجد ہے, یہ شعائر اسلام میں سے ہے, ان کی حفاظت کرنا, ان کی مدد کرنا اور ان کی صفائی کرنا, ان کی دیکھ بھال کرنا, یہ تمام مسلمانوں کی ذمہ داری ہے. قرآن کریم ہے, اس کی حفاظت کرنا ہر ایک کی ذمہ داری ہے. اذان شعائر اسلام میں سے ہے, اس کے اوپر اگر زد پڑ رہی ہے تمام مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ اس کے اوپر زد نہ پڑنے دے اور جیسے بھی ہو اس کو قائم رکھے اور اس کو بچائے. کعبۃ اللہ, بیت اللہ, اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا وجود, اگرچہ وہ دنیا سے چلے گئے, یہ سب شعائر اسلام میں سے ہے, اور ان کی حرمت, ان کی تعظیم کو برقرار رکھنا مسلمانوں کے لیے فرض عین ہے. اگر کوئی مسلمان ان کی حرمت کی پاسداری نہیں کر رہا, ان کی تعظیم نہیں کر رہا, تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنے ایمان کو ذرا ٹٹول کر دیکھے کہ میرے دل کے اندر ایمان باقی ہے نہیں ہے. اللہ فرماتے ہیں, اے ایمان والو, حلال نہ سمجھو اللہ کی نشانیوں کو اور نہ ادب والے مہینے کو. چار مہینے اشہور حرم کہلاتے ہیں, اس کے اندر جہاد کرنا, قتال کرنا یہ ناجائز تھا. نمبر ایک ذی قعدہ, نمبر دو ذی الحجہ, نمبر تین محرم, نمبر چار رجب, یہ اشہور حرم کہتے ہیں, لیکن یہ منسوخ ہو گئے. اب اگر دشمن جنگ کر رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ تو ہر مہینوں میں وہ مسلمان ان کے ساتھ جنگ کریں. ولل ہدیہ ولل قلائد, اور نہ بے حرمتی کریں ہدی کے جانور کی اور نہ ان جانوروں کی کہ جن کے گلوں میں پٹا ڈال دیا گیا ہے. ہدی اور قلائد, یہ ان جانوروں کو کہتے ہیں کہ جب حاجی حج کرنے کے لیے جایا کرتے تھے تو اپنے ساتھ ہی جانوروں کو ہکا کر لے جانا پڑتا تھا, اس کی نشانی کے لیے وہ اس کے گلے کے اندر خاص قسم کا پٹا ڈال دیا کرتے تھے تاکہ لوگ اس کو چرائے نہ, اور اس کو چراتے ہوئے, اس کو ہکا کر لے جاتے ہوئے ڈرے اور ان کے دل میں خوف پیدا ہو کہ یہ تو قربانی کے لیے ذبح کیے جانے والا جانور ہے. تو اس لیے مسلمانوں, تمہارے دل میں خیال آ رہا ہے کہ اس حاتم بن ہند کے ہم جانور کو چھین لے اور اس کو قتل کر دے, اس کو بالکل اپنے دین سے نکال دو, اپنے ذہن سے نکال دو, یہ شاعر اسلام میں سے ہے, بلکہ ان کی حفاظت کرو. ولا آمین البیت الحرام, اور بے حرمتی نہ کرو بیت الحرام میں آنے والوں کی, یعنی جو حج اور عمرے کے لیے جاتے ہیں ان کے ساتھ بھی برا سلوک نہ کرو. یبتغون فضلا من ربہم ورضوانا, جو ڈھونڈتے ہیں فضل اپنے رب کا اور اس کی خوشی, اگرچہ وہ رسم و رواج کی اپنے پابندی کر رہے ہیں لیکن ان کا مقصد یہ ہے کہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے, تو تم ان کو چھیڑو مت, ان کو کرنے دو. بات سمجھ میں آ رہی ہے نا, وہ جو واقعات ہے اسی سے فٹ ہے سارا معاملہ. وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَاصْطَادُوا, اور جب احرام سے نکلو تو شکار کر لو. اب تم کو اجازت ہے شکار کرنے کی, چاہے وہ شکار دھاردار کسی آلے کے ذریعے ہو یا جانور کے ذریعے ہو, جو جانور بسم اللہ پڑھ کے چھوڑا گیا ہو اس کے ذریعے بھی شکار کرنے کی اجازت ہے. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ أَن صَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ أَن تَعْتَدُوا, اور باعث نہ ہو تم کو اس قوم کی دشمنی جو کہ تم کو روکتی تھی حرمت والی مسجد سے, اس پر کہ زیادتی کرنے لگو. بھئی جیسے مشرکین مکہ نے تم کو روکا تھا, تم بھی روکنے لگو تو تم میں اور ان میں فرق کیا ہوگا؟ وہ ظالم تھے, انہوں نے ظلم کیا, تم مسلمان ہو, تم عدل و انصاف کو اپنے اوپر لازم پکڑ لو اور اس کو ہاتھ سے مت چھوڑو, ظلم بالکل نہ کرو, ان کے ساتھ انصاف کا برتاؤ کرو, اچھا معاملہ کرو, یہ مسلمان کا کام ہے. اسی سے یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ جو قوم یا جو لوگ کسی کو مسجد سے روکتے ہیں,
مسجد میں آنے سے رکاوٹ بنتے ہیں وہ بہت بڑے مجرم ہیں. بہت سے لوگوں کی عادت ہوتی ہے خود بھی مسجد سے رک گئے, کس وجہ سے؟ امام صاحب سے ناراض ہے. ارے اس سے ناراض ہو گئے کیا, اپنی کیوں اپنی آخرت کو خراب کر رہا ہے بھائی؟ اس کے اعمال اس کے ساتھ ہیں, تمہارے اعمال تمہارے ساتھ ہیں. اگر وہ شریعت کی پابندی نہیں کر رہا تو چھوڑ دو اس کے پیچھے نماز پڑھنا. اگر وہ شریعت کے کسی احکام کو کھلم کھلا توڑ رہا ہے تو چھوڑ دو, لیکن بغیر کسی وجہ کے اس سے دشمنی, اپنی آخرت کو کیوں خراب کر رہا ہے؟ خود بھی رک کر بیٹھ جاتے ہیں اور دوسروں کو بھی روکتے ہیں, بہت بڑے مجرم ہیں. خدا کی قسم اس کا جواب دینا پڑے گا, لیکن کیسے سمجھائے بیچاروں کو؟ وہ تو یہ سمجھتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ ان کا فائدہ ہوتا ہوگا جو ہم کو بات بتلا رہے ہیں. کچھ فائدہ نہیں ہے. رزق کا ملنا, روزی کا ملنا, یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. اگر لوگوں کے ہاتھ میں ہوتا تو آج تمام علماء کرام کو لوگ بھوکا مار دیتے. بھائی اس سے تو بڑی دشمنی ہے ہم کو, یہ ہم کو بہت برے راستے پر چلا رہا ہے. ذرا سوچے انسان, جب انسان کی عقل پر پردہ پڑتا ہے اور وہ شیطان کا دوست ہو جاتا ہے, پھر کچھ سمجھ میں نہیں آتا. تو بڑے مجرم ہیں وہ کہ جو کسی کو بھی مسجد سے روکنے کا کام کرتے ہیں. اس لیے ہم یہ عہد کر لیں کہ انشاءاللہ کسی کو مسجد سے نہیں روکیں گے. یہ ہم عہد کر لیں, اس جرم کے ہم کبھی بھی مرتکب نہیں ہوں گے. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى. اوہو, اللہ نے کیا کہا کہ تم نیکی اور تقوی پر مدد کرو. ایسے لوگوں کے پاس بیٹھنے کو دل نہیں کرتا جو نیکی پر چلانے کی کوشش کرتے ہیں اور تقوی کی بات کرتے ہیں, اللہ سے ڈرنے کی بات کرتے ہیں, تلاوت سے جڑنے کی بات کرتے ہیں, ذکر سے جڑنے کی بات کرتے ہیں, ان کے پاس بیٹھنا پسند نہیں کرتے. ان کے پاس جاتے ہیں کہ جو گناہ کی بات کرتے ہیں, ہمیشہ غیبت کر رہے ہیں, جھوٹ بول رہے ہیں, چغل خوری کر رہے ہیں, حسد کی باتیں کر رہے ہیں. مسلمانوں, تمہارا کام یہ ہے کہ تم نیکی اور تقوی پر مدد کرو. ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. مدد نہ کرو کسی کی گناہ پر اور مدد نہ کرو کسی کی ظلم پر, یہ ہے. لیکن قرآن سنیں جب ہی تو پتہ چلے. ان اللہ شدید العقاب. یاد رکھے کہ یہاں تو دشمنی میں سب کچھ کر لے گا بندہ, لیکن اللہ کی پکڑ بہت سخت ہے. جب وہ پکڑے گا تو کوئی بچانے والا نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ صحیح عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ.